السلام علیکم ناظرین. صفائی نصف ایمان ہے. جہاں کچن کی صفائی ستھرائی لازم و ملزوم ہے، وہاں پر کچن سے جڑی چھوٹی چھوٹی سی الیکٹرانک آئٹمز جیسے جوسر، ٹوسٹر، بلینڈر، مائکرو ویو اوون کی صفائی بھی ضروری ہوتی ہے. مائکرو ویو اوون کی صفائی بے حد آسان اور لازمی ہونی بہت ضروری ہوتی ہے. آج کی ویڈیو میں آپ کو مائکرو ویو کو صاف کرنے کے لیے ایک بہت بہترین ٹوٹکا بتاؤں گی، جس سے نہ صرف مائکرو ویو کی صفائی ہو جائے گی بلکہ اس میں موجود بسی مختلف کھانوں کی بو بھی سرے سے غائب ہو جائے گی اور جمی چکنائی بھی ختم ہو جائے گی. اس سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب ضرور کر لیں تاکہ آپ جان سکیں ہر مسئلے کا حل. اس کے لیے آپ کو چاہیے 2 لیموں کے رس، بیکنگ سوڈا آپ لے لیں 2 کھانے کے چمچ، پانی لے لیں 1 کپ. مائکرو ویو صاف کرنے کے لیے ایک پیالے میں پانی لیں جس میں 2 لیموں کا رس ڈال کر 5 سے 6 منٹ کے لیے مائکرو ویو میں رکھ دیں اور اسے آن کر دیں. اس سے مائکرو ویو میں بسی مختلف کھانوں کی بو چلی جائے گی اور اندر سے چکنائی بھی صاف ہو جائے گی. اس کے بعد اندر سے دھونے کے لیے 2 کھانے کے چمچے بیکنگ سوڈا لیں اور اسے تھوڑے سے گرم پانی میں ڈال کر دھوئیں. مائکرو ویو اندر سے چمک اٹھے گا. اس کو آپ ہفتے میں صرف 1 دفعہ ہی کریں تو مائکرو ویو صاف ستھرا رہے گا. مائکرو ویو کی صفائی کے ساتھ ساتھ اس میں بسی مختلف کھانوں کی بو جو عام طور پر اس کا دروازہ کھولنے سے آنے لگتی ہے غائب ہو جائے گی. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی. لائک اور شیئر ضرور کریں. مزید معلومات کے لیے پلیز چینل سبسکرائب کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.